दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। हुमैरा राना से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मियांवाली में पाक फ़ज़ाइया के तरबियती एयरबेस पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाते हुए 9 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। सदर और वज़ीर आज़म ने मुल्क में दहशतगर्दी की हालिया लहर की मजम्मत करते हुए इस नासूर के मुकम्मल खात्मे का अज़्म ज़ाहिर किया है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि तमाम सियासी जमातों को इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए यकसा मौक़े हासिल हैं। अफ़गान बाशिंदों समेत गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम गैर मुल्कियों के अपने वतन को वापसी का सिलसिला जारी है। इंसानी हुकूक की खुसूसी मुआविन ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कश्मीरियों की खून रेसी रोकने के लिए फ़ौरी इक़दामात करे। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान इसराइली बमबारी से 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। और मीरपुर में आज 3 एक रोज़ा बैन अल-अक़वामी क्रिकेट मैचों की सीरीज़ के पहले मैच में पाकिस्तान की ख़वातीन क्रिकेट टीम ने बांग्लादेश की टीम को 5 विकेटों से हरा दिया। खुलासा आपने सुना और अब खबरें तफसील के साथ। पाक फ़ज़ाइया के तरबियती एयरबेस पर तलाशी और क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान 9 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। फ़ौज के शोबाई ताल्लुकात आमा के मुताबिक आज सुबह दहशतगर्दों के हमले को नाकाम बनाया गया, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से करीबी इलाकों की तलाशी के लिए कामयाब ऑपरेशन किया गया। हमले में पाक फ़ज़ाइया के किसी भी फ़ाल असासे को नुकसान नहीं पहुंचा, सिर्फ पहले से गैर फ़ाल तैयारों को मामूली नुकसान हुआ। फ़ौज के शोबाई ताल्लुकात आमा ने एक बयान में कहा कि फ़ौरी और पेशा वाराना ऑपरेशन तमाम अमन दुश्मनों के लिए एक खुली तंबीह है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज चौकस हैं और मादरे वतन को दरपेश किसी भी ख़तरे से दिफा की भरपूर सलाहियत रखती हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि मुल्क की सलामती को नुकसान पहुँचाने की किसी भी कोशिश से आहिनी हाथों से निपटा जाएगा। उन्होंने आज एक ट्वीट में कहा कि पाक फ़ज़ाइया के जांबाजों ने मियांवाली में दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम बनाकर एक बार फिर अपनी जुर्रत और बहादुरी का सबूत दिया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौम फ़ौज के साथ खड़ी है और उनकी जुर्रत और अज़्म को सलाम पेश करती है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने गवादर में पाक फ़ौज के काफ़िले पर हमले की शदीद मज़म्मत की है। उन्होंने एक बयान में कहा कि दहशतगर्द पाकिस्तान के दुश्मन हैं और उनके मुकम्मल खात्मे की कोशिशें जारी रखी जाएंगी। उन्होंने कहा कि हम दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं। आरिफ अलवी ने मियांवाली में तरबियती एयरबेस पर हमले की मजम्मत भी की। उन्होंने दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाने पर इत्मीनान का इजहार किया। गवादर हमले में शहीद जवानों की नमाज जनाजा पसनी में अदा कर दी गई। फ़ौज और सिविल इंतज़ामिया के आला अफसरों और जवानों ने नमाज जनाजा में शिरकत की। शुहदा को उनके आबाई इलाकों में पूरे फ़ौजी एजाज़ के साथ सिपुर्द खाक किया जाएगा। फ़ौज के शोबाई ताल्लुकात आमा ने एक बयान में दहशतगर्दी के नासूर के हर कीमत पर ख़ात्मे के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि आइंदा इंतखाबात के लिए हुकूमत का कोई पसंदीदा नहीं। उन्होंने एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू में कहा कि इंतखाबी अमल में ताउन फराहम करना निगरान हुकूमत का मैंडेट है। उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातों को इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए यकसा मौक़े हासिल होंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि बैनुल अक़वामी मुबस्सिरीन को भी इंतखाबी अमल का मुशाहिदा करने की दावत दी गई है। उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातें क़वायद ज़वाबित के तहत इंतखाबी सरगर्मियों में हिस्सा ले सकती हैं। इत्तलात व नशियात के वज़ीर मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि निगरान हुकूमत मुल्क में आज़ादाना, मुनसिफ़ाना और शफ़ाफ इंतखाबात के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने एक निजी न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन को हर मुमकिन मुआवनत फराहम करेगी। वफाकी वज़ीर ने कहा कि ये बात इत्मीनान बख्श है कि हम एक आइनी अमल की तरफ जा रहे हैं, जिसके नतीजे में अवाम एक सियासी हुकूमत मुंतखब करेंगे। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا ہے کہ ملک میں ترقی و خوشحالی کے لیے پالیسیوں کا تسلسل انتہائی اہم ہے۔ انہوں نے یہ بات آج لاہور میں قومی سلامتی ورکشاپ کے شرکاء کے ایک وفد سے گفتگو میں کہی۔ گورنر نے کہا کہ حکومت علاقائی تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعلقات کی بہتری پر توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملک میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے خصوصی سرمایہ کاری سہولت قائم کی گئی ہے۔ افغان باشندوں سمیت غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں کی اپنے ملکوں کو واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق چمن اور تورخم کی سرحد سے روزانہ غیر قانونی طور پر مقیم ہزاروں افغان باشندے اپنے ملک واپس جا رہے ہیں۔ گزشتہ روز 12,540 افغان باشندے اپنے ملک واپس گئے۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف اضلاع میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی باشندوں کے لیے عارضی ٹرانزٹ کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ انسانی حقوق اور خواتین کو بااختیار بنانے کے بارے میں معاون خصوصی مشال حسین ملک نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیریوں کا قتل عام بند کرانے کے لیے فوری نوٹس لے۔ انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پر اوسلو میں ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے خبردار کیا کہ تصفیہ طلب تنازع کشمیر کے حل تک علاقائی امن ایک خواب ہی رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ تنازع کشمیر کے مستقل اور پائیدار حل کے لیے ہنگامی بنیادوں پر فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ کنٹرول لائن کے دونوں طرف اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری پیر کو یوم شہدائے جموں منائیں گے، جس کے دوران جائز حق خود ارادیت کے حصول تک شہداء کے مشن کو جاری رکھنے کے عزم کی تجدید کی جائے گی۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نومبر 1947 کے پہلے ہفتے کے دوران جموں کے مختلف علاقوں سے پاکستان ہجرت کرنے والے ہزاروں کشمیری ڈوگرا مہاراجہ ہری سنگھ، بھارتی فوج اور ہندو انتہا پسندوں کے ہاتھوں شہید ہو گئے تھے۔ جموں قتل عام کے متاثرین کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کشمیری ہر سال 6 نومبر کو یوم شہدائے جموں مناتے ہیں۔ اس دن شہدائے جموں کو شاندار خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آزاد جموں کشمیر اور پاکستان کے مختلف علاقوں اور دنیا بھر کے بڑے شہروں میں بھارت مخالف مظاہرے، سیمینار اور سمپوزیم ہوں گے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے نیپال میں زلزلے سے اموات اور تباہی پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ پاکستان اس مشکل وقت میں نیپال کے ساتھ ہے اور ہر طرح کی مدد کرنے کو تیار ہے۔ نیپال کے مغربی علاقے جاجار کوٹ میں شدید زلزلے سے کم از کم 128 افراد ہلاک اور بہت سے زخمی ہو گئے ہیں۔ 6.4 شدت کا یہ زلزلہ 2015 کے بعد سب سے زیادہ ہولناک تھا، جب ہمالیہ ملک میں زلزلے کے 2 جھٹکوں میں تقریباً 9,000 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اسرائیل کی طرف سے ہسپتال، ایمبولینس اور اسکولوں پر بمباری کے باعث گزشتہ 24 گھنٹے میں 100 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی اطلاعات کے مطابق پچھلے 29 روز میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اسرائیل نے ایمبولینس پر بمباری کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ حماس اس گاڑی کو استعمال کر رہا تھا، تاہم فلسطین کی وزارت صحت نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ ایمبولینس میں مریضوں کو منتقل کیا جا رہا تھا۔ کرکٹ۔ پاکستان کی خواتین کرکٹ ٹیم نے آج میرپور میں 3 ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچوں کی سیریز کے لیے پہلے میچ میں بنگلہ دیش کی خواتین ٹیم کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ بنگلہ دیش کی پوری ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے 31.5 اوورز میں 81 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ جواب میں پاکستانی ٹیم نے مقررہ ہدف 24.5 اوورز میں حاصل کر لیا۔ بنگلور میں عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں نیوزی لینڈ کی طرف سے جیت کے لیے دیے گئے 402 رنز کے ہدف کے جواب میں پاکستان نے اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 3 اوورز میں 10 رنز بنائے تھے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ نیوزی لینڈ کی طرف سے رچن رویندرا 108 اور کین ولیمسن 95 رنز کے ساتھ نمایاں سکورر رہے۔ پاکستان کی طرف سے محمد وسیم نے 3 جبکہ حسن علی، افتخار احمد اور حارث رؤف نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔ احمد آباد میں ٹورنامنٹ کے ایک اور میچ میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 20.2 اوورز میں 106 رنز بنائے تھے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل انگلینڈ نے ٹاس جیت کر آسٹریلیا کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ شمالی اور مغربی بلوچستان میں بعض مقامات پر ہلکی بارش اور بوندا باندی کے ساتھ مطلع ابرآلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 28 ڈگری سینٹی گریڈ،
کراچی 34، پشاور 27، کوئٹہ اور گلگت 22، مری 17، مظفر آباد 26، سری نگر 17، جموں 27 اور لیہ میں 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔